یا عزیز یا حبیب اللہ، یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا ذوالجلال والاکرام، اللہ کریم آپ کی توفیق سے، مدد سے ہم سب جمع ہوئے. اللہ ہمارا جمع ہونا اپنی پاک اور عظیم بارگاہ میں قبول و منظور فرما. آمین. یا اللہ، قرآن پاک کی تلاوت ہوئی، محفل نعت ہوئی، پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ درود و سلام بھیجا، جو بھی لنگر کا انتظام کیا گیا، اللہ بے شک تو ہی عبادت کے لائق، ہم سب نے مل کے تیری عبادت کی، اللہ اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما. یا اللہ، اس کا جتنا بھی ثواب ملا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نذرانہ عقیدانہ پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما. جو کچھ بھی پڑھا، اللہ پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول.